अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है आसिफ। आज हम बात करेंगे स्टूडेंट डायरेक्ट स्ट्रीम की, जिसके ज़रिए आप कनाडा का स्टडी वीज़ा सिर्फ 20 डेज़ में हासिल कर सकते हैं। और ये प्रोग्राम जो है वो कनाडा गवर्नमेंट ने शुरू किया हुआ है ताकि स्टूडेंट जो है वो जल्दी से जल्दी कनाडा का वीज़ा जो है वो हासिल कर सकें, और वो भी सिर्फ 20 डेज़ में। तो इस प्रोग्राम के आने की वजह से काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने जो अपने स्टडी वीज़ा जो हैं वो हासिल किए हैं। तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोगों जिनको नहीं पता उनको पता चल जाए। अगर आप कनाडा का स्टडी वीज़ा अप्लाई करने के लिए सोच रहे हैं तो ये प्रोग्राम आपके लिए बेस्ट है। तो इस लिस्ट में कैनेडियन गवर्नमेंट ने 14 कंट्रीज़ जो हैं वो उनको इंक्लूड किया है। उसकी लिस्ट जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। लेकिन वैसे मैं आपको बता दूँ कि उसमें पाकिस्तान का नाम है, उसमें इंडिया का नाम है, उसमें चाइना का नाम है, उसके में फ़िलिपीन का नाम है, ब्राज़ील का नाम है, और इसके अलावा बाकी कुछ और कंट्रीज़ हैं। तो टोटल मिला के 14 कंट्रीज़ हैं जो इस लिस्ट में शामिल किए गए हैं। अगर आप यहाँ से SDS के तहत आप स्टडी वीज़ा अप्लाई करेंगे तो आपको जो स्टडी वीज़ा है वो सिर्फ 20 डेज़ में मिल जाएगा। तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात है स्टूडेंट्स के लिए। और साथ साथ मैं आपको एक यहाँ पर बात बता दूँ कि बेशक आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, फ़िलिपीन से या जहाँ से चाइना, जहाँ से भी आप इस वीडियो देख रहे हैं, तो आपकी जो नेशनलिटी जो है, फ़र्ज़ करें आप पाकिस्तानी है, पाकिस्तान से अगर बाहर हैं रेजिडेंट, आप किसी और कंट्री में फ़िलहाल दुबई में हैं, सऊदी अरब में हैं, तो फिर आप इसमें इंक्लूड नहीं होते। आपको पाकिस्तान में ही होना पड़ेगा। जिस कंट्री की आपकी नेशनलिटी उसी में भी उसी के ही रेजिडेंट हों उस टाइम पे, तो ही आप इस स्ट्रीम का फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है इस स्टूडेंट वीज़ा लेने के लिए। सबसे पहले ऑफ कोर्स आपको करना है आइट्स, एकेडमिक आइट्स करना है, और आपने कोशिश करनी है कि मिनिमम जो है आपके 6 बैंड आएँ। और जो रिक्वायरमेंट है यही है, रिक्वायरमेंट भी यही है कि आपके मिनिमम 6 बैंड्स हों आइट्स में, और उसके अलावा आपके या फिर आपके CLB 7 के इक्वलेंट हो आपके बैंड्स जो हैं। तो ये दो बेंच मार्क हैं। आपके मिनिमम 6 बैंड होने चाहिए, 6.5 और 7 बैंड तक आपकी जो है वो बैंड्स होने चाहिए इंग्लिश में, ताकि आप को एडमिशन जो है वो मिल सके। तो आर्ट्स जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने जब आर्ट्स कर लिया उसके बाद आपने कनाडा के मुख्तलिफ जो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें अप्लाई करना है। तो आपने अप्लाई कहाँ करना है, ये आपने अप्लाई करना है ऐसे इंस्टीट्यूट जो कि DLI से अप्रूव्ड हो, मतलब डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूट होने चाहिए। जो आप उनमें जो है आप अप्लाई करें। उसकी जो आप अगर आप सर्च करेंगे, या मैं कोशिश करूँगा या कमेंट करके आपने मुझे याद करवा देना है, तो उनकी जो लिस्ट है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा कि कौन कौन से इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। आपने मेक श्योर करना है कि ऐसे इंस्टीट्यूट होने चाहिए जो DLI अप्रूव्ड होने चाहिए, ठीक है। क्योंकि डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूट होंगे तो ही आपको जो है वो वर्क परमिट मिलेगा। कई दफ़ा ऐसा होता है कि आप कई प्राइवेट कॉलेजेस ऐसे हैं जिनमें आप अप्लाई कर देते हैं, फिर आपको वर्क परमिट लेने में बड़ी मुश्किल होती है। कई कॉलेजेस ऐसे होते हैं और कई स्टूडेंट्स को इसका प्रॉब्लम आती है बाद में। तो आपने ऐसे ही गवर्नमेंट के कॉलेजेस जो हैं वो आपने उनमें आपने अप्लाई करना है, ताकि जब आप स्टडी करें तो साथ वो फिर आपको वर्क परमिट भी इशू करें, ताकि कल आपको प्रॉब्लम ना हो। ये जो पॉइंट है इस पर आपने ज़रूर तवज्जो देनी है। और जो मैं आपको आइट्स का बता रहा था कि वो ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, वो 2 साल तक वैलिड होना चाहिए। जो भी आप आइट्स करते हैं वो 2 साल तक वैलिड होता है, तो उसके दौरान ही आप उसको एक्सपायर होने से पहले पहले आपने आइट्स जो है वो उससे पहले आपने एडमिशन के लिए अप्लाई करना है। तो इसके अलावा आपने GIC ग्रांटेड इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट, ये कनाडा के बैंक्स में आपने इस अकाउंट में आपने मिनिमम जो है वो मिनिमम क्या इसकी रिक्वायरमेंट जो है वो $10,000 आपने रखने हैं। ये जो होते हैं वो इसलिए रखे जाते हैं कि जब स्टूडेंट कनाडा पहुंचे स्टडी के लिए तो वहाँ पे ऐसा ना हो कि उनको पैसे की प्रॉब्लम आए। तो ये आपके जो $10,000 आप इस अकाउंट में रखेंगे, और फिर आपको बाद जब वहाँ जाते हैं आपको एवरी मंथ जो है आपको मिलते रहते हैं पूरा साल। ये साल के अंदर अंदर जो आपको $10,000 मिल जाते हैं। और बाकी ये है कि ये ज़रूर जमा करवाने हैं, क्योंकि रिक्वायरमेंट है। आपको स्टडी वीज़ा अप्लाई करने से पहले ये डिपॉज़िट कराने पड़ेंगे। आपको बता दूं कि ये जो GIC अकाउंट्स होते हैं, ये कैनेडियन डिपॉजिट इंश्योरेंस कंपनी की वेबसाइट पे आप इनको सर्च कर सकते हैं और वहाँ जाके आप ये जमा करवा सकते हैं। तो इसके अलावा आपको क्या चाहिए, उसके अलावा आपको जिस इंस्टीट्यूट में आपको एडमिशन मिल जाएगा वहाँ पे आपने 1 साल की ट्यूशन फ़ीस जमा करवानी है, जो कि मैं एन एवरेज बता दूँ, क्योंकि आप
کم زیادہ ہو سکتی ہے، تو تقریباً $14,000 to $15,000 آپ کو چاہیے. آپ کو ایک سال کی جو فیس ہے وہ 2 سیمسٹر کی فیس بنتی ہے، وہ آپ کو جمع کروانی پڑے گی. ٹھیک ہے، یہ بھی جمع کروانی پڑے گی، تقریباً 15,000 کر لیتے ہیں، اور 10,000 GIC اکاؤنٹ میں بھی رکھنے پڑیں گے، تو $25,000 آپ کے ہو گئے. تو اتنے آپ کو پہلے جمع کروانے ہیں، اس کے بعد آپ نے پھر آگے جانا ہے اسٹڈی ویزا وغیرہ اپلائی کرنے. اس کے علاوہ آپ کو چاہیے ہوگا جی موسٹ ریسنٹ سیکنڈری اور پوسٹ سیکنڈری جو سرٹیفکیٹ ہوگا وہ آپ کو دکھانا پڑے گا، وہ اس کو شو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، جب آپ اسٹڈی ویزا کے لیے اپلائی کریں گے. تو جب یہ ساری ریکوائرمنٹ پوری ہو جائیں گی، اس کے بعد آپ ویزا اپلیکیشن سینٹر میں اپنی جو ہے وہ اپلیکیشن آن لائن آپ فائل کر سکتے ہیں. تو آپ نے جب اسٹڈی ویزا کے لیے اپلائی کرنا ہے تو آپ نے 2 اپلیکیشنس فائل کرنی ہے. ایک جو اپلیکیشن ہوگی وہ آپ کے اسٹڈی ویزا کے لیے ہوگی، آف کورس آپ اسٹڈی کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کو اسٹڈی ویزا چاہیے. اور جو دوسری اپلیکیشن ہوگی وہ TRV ہوگی، ٹیمپریری ریزیڈنٹ ویزا ہوگی. وہ دونوں اپلیکیشن آپ نے فائل کرنی ہے تاکہ آپ کو اسٹڈی ویزا بھی مل جائے اور ساتھ ساتھ آپ کو ورک پرمٹ بھی مل جائے. تو جب آپ کو یہ ساری چیزیں آپ نے جب بھیجنی ہے، آپ نے فیسز کی رسید لگانی ہے، آپ نے GIC اکاؤنٹ کی وہ لگانا ہے، اس کے بعد جو بھی ڈاکومنٹس ریکوائرمنٹ ہیں وہ آپ نے سارا کچھ لگا کے اپلائی کر دیا. اس کے بعد آپ کا اسٹڈی پرمٹ بھی آ جائے گا. اگر آپ نے 1 سال کا کورس کے لیے اپلائی کیا ہے تو آپ کو 1 سال کا ورک پرمٹ ملے گا. اور اس جو پروگرام ہے اس میں یہ ریکوائرمنٹس ہے کہ آپ کا جو پروگرام ہے مور دین 6 منتھ ہونا چاہیے تو ہی آپ کو ورک پرمٹ ایشو کیا جائے گا. اگر آپ کا ورک پرمٹ لیس دین 6 منتھ ہے تو اگر آپ کا اسٹڈی پرمٹ لیس دین 6 منتھ ہے تو آپ پھر اس کے لیے کوالیفائی نہیں کرتے. جو بھی آپ نے کورس سلیکٹ کرنا ہے آپ کا مور دین 6 منتھ ہونا چاہیے، 1 سال کا 2 سال کا کورس ہونا چاہیے تو ہی آپ کو ورک پرمٹ ملے گا. تو اگر آپ کو بتایا کہ 1 سال کا اسٹڈی پرمٹ اپلائی کریں گے تو آپ کو ورک پرمٹ اسٹڈی کے بعد ملے گا 1 ایئر کا. اسٹڈی کے دوران بھی آپ کو ورک پرمٹ ملے گا کیونکہ آپ 2 اپلیکیشن جو ہے وہ فائل کر رہے ہیں TRV کے لیے بھی. اور دوسرا اگر آپ 2 سال کا 2 سال کا اسٹڈی ویزا اپلائی کرتے ہیں تو پھر اسٹڈی کمپلیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ بھی آپ ورک کر سکتے ہیں. وہ آپ کو بتاتا ہوں کتنا ورک کر سکتے ہیں. اور جب آپ کی اسٹڈی کمپلیٹ ہو جائے گی اس کے بعد آپ کو 3 سال کا ورک پرمٹ ملے گا اور آپ جو ہے وہ فل ٹائم جاب کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اسٹڈی کے لیے آگے جناب، اور آپ کے پاس اسٹڈی ویزا ہے، آپ اسٹڈی کر رہے ہیں، آپ کتنا کام کر سکتے ہیں. تو اگر آپ آن کیمپس جاب کر رہے ہیں، مطلب کہ اگر آپ کی جو جاب ہے وہ یونیورسٹی کے اندر ہی ہے یا کالج کے اندر ہی ہے جہاں پہ آپ اسٹڈی کر رہے ہیں، آن کیمپس اس کو کہا جاتا ہے، تو پھر آپ فل ٹائم جاب کر سکتے ہیں. فل ٹائم کا مطلب ہے کہ مور دین 36 اور 7 آور لائک آلموسٹ 40 آورز آپ کی جاب آپ کر سکتے ہیں ایک ویک کے اندر. اور اگر آپ کی جاب ہے آف کیمپس، مطلب کہ اگر یونیورسٹی کالج کے باہر آپ کسی اور جگہ پہ جاب کر رہے ہیں، کسی ریسٹورنٹ میں، کسی فاسٹ فوڈ میں، فیکٹری وغیرہ کئی بھی اور جاب آپ کر رہے ہیں، تو آپ پھر آپ کو پارٹ ٹائم آپ جاب کر سکتے ہیں. تو اس کا 20 آورز ہوتے ہیں پر ویک کے، وہ آپ جاب کر سکتے ہیں. اور ایک اور بات بتا دوں کہ آف کیمپس اگر آپ کہیں اور جاب کر رہے ہیں تو جب آپ کے اسکول میں چھٹیاں ہوتی ہیں، جب آپ کی بریک ہوتی ہے سیمسٹر کے دوران یا کبھی بھی کبھار بھی کوئی بھی چھٹی آ جاتی ہے تو ان دنوں میں آپ فل ٹائم جابز کر سکتے ہیں. اگر آپ کی 2 ویک کی بریک آ گئی ہے سیمسٹر کے بیچ میں، یا 2 منتھ کی یا 3 منتھ کی جتنی بھی آ گئی ہے، تو اس دوران آف کیمپس میں بھی آپ فل ٹائم جاب کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک اور بات بتا دوں کہ آپ کو جب آپ نے کام کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو SIN چاہیے ہوتا ہے، SIN نمبر آپ کو چاہیے ہوتا ہے. سوشل انشورنس نمبر کہتے ہیں اس کو. وہ کوئی بھی جب کینیڈا میں کام کرتا ہے کوئی بھی بندہ تو اس کو SIN چاہیے ہوتا ہے، سوشل انشورنس نمبر چاہیے ہوتا ہے. تو وہ آپ کسی بھی سروس کینیڈا کے آفس میں جائیں، اپنا اسٹڈی پرمٹ لے کر جائیں، ورک پرمٹ لے کر جائیں، اور ورک پرمٹ پہ ملتا ہے وہ ورک پرمٹ لے کے جائیں تو وہ آپ کو سوشل انشورنس نمبر دیں گے. وہ ہونا چاہیے تو ہی آپ کام کر سکتے ہیں. پھر جب آپ کوئی جاب اپلائی کرتے ہیں تو امپلائر جو ہے وہ آپ سے کہتا ہے کہ آپ SIN نمبر جو ہے وہ دیں، تو آپ نے وہی نمبر، آپ کو ایک نمبر ایشو کیا جائے گا، وہی نمبر آپ نے امپلائر کے دینا ہے یا اس کی فوٹو کاپی کرا کے پیج کی دے دیں، تو پھر آپ تبھی جاب کر سکتے ہیں. اور جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ ایلیجیبل ہوتے ہیں SIN نمبر کے لیے. آئے دن کینیڈا میں اتنے اسٹوڈنٹس کیوں آ رہے ہیں؟ اس کی وجہ ہے کیونکہ ایک بہت اچھا کنٹری ہے، سیف کنٹری ہے. اور یہاں پہ آنے کا آپ کو فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ اسٹڈی کرتے ہیں اس کے بعد آپ یہاں کے ریزیڈنٹ بن سکتے ہیں، یہاں کے PR کارڈ لے سکتے ہیں، یہاں کے نیشنل سٹیزن بن سکتے ہیں. تو یہی وہ کچھ وجہ ہیں جو کہ باقی کنٹریز کی نسبت جو ہے اس کو اٹریکٹ کرتی ہیں. کینیڈا میں زیادہ لوگ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ آتے ہیں تاکہ
وہ یہاں پر اسٹڈی کریں اور یہاں پہ سیٹل ہو جائیں، یہاں کا PR کارڈ لے لیں اور پاسپورٹ بھی لے لیں۔ اس کے علاوہ ڈفرینٹ پروگرامز ہوتے ہیں، آپ PNP کے تھرو، ایکسپریس انٹری کے تھرو جو ہے آپ کینیڈا کا PR لے سکتے ہیں۔ چلے میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی آپ کو اسٹڈی پرمٹ کا جو پورا پروسیجر ہے آپ کو بتا دوں، سارے ریکوائرمنٹ آپ کو میں نے بتا دیں، اور آپ کینیڈا کا اسٹڈی ویزا اپلائی کریں۔ آپ خود بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے تو آپ مجھے ای میل بھی کر سکتے ہیں، اور اس میں آپ کی ہیلپ بھی کر دوں گا۔ اور باقی آپ لوگ جہاں پر بھی رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور گڈ لک۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو بھی لائک کر لیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کا کویسچن ہے تو وہ بھی آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔